هلو. منم ادنى ثنا خاني محمد غلام اذ غلاماني محمد گناہ گارم سیاہ گارم ولیکن بدستم ہفت دامانی محمد اب جہاں جہاں میرے اللہ کی خدائی ہے جہاں جہاں توجہ جہاں جہاں میرے اللہ کی خدائی ہے وہاں وہاں میرے آقا کی مصطفائی ہے وہاں وہاں میرے آقا کی مصطفائی ہے جہاں میں حضرت صدیق سا دلدار کیا ہوگا عمر فاروق جیسا باوفا خوددار کیا ہوگا اگر مصرع سمجھ میں آئے تو بولیے گا ضرور خاموشی اختیار مت کرو بھائی جہاں میں حضرت صدیق سا دلدار کیا ہوگا عمر فاروق جیسا باوفا خوددار کیا ہوگا کوئی عثمان غنی سا صاحب کردار کیا ہوگا زمانے میں مثال حیدر کرار کیا ہوگا اور سپاہی جس کے ایسے ہیں تو پھر سردار کیا ہوگا سپاہی ایسے ہو تو سردار کیا ہوگا آتی ہے فرشتوں کی آتی ہے فرشتوں کی بارات مدینے میں تقدیریں بدلتی ہیں دن رات مدینے میں انوار کی ہوتی ہے برسات مدینے میں حسنین کی بٹتی ہے خیرات مدینے میں تو بچھا دینا آنکھیں محمد کا جلوہ تماشا
वही पर्दे के बाहर जो पर्दे में है वही पर्दे के बाहर जो पर्दे में है वही पर्दे के बाहर नजर से निहां कोई जलवा नहीं है नजर से निहां कोई जलवा नहीं है नजर से निहां कोई जलवा नहीं है तवज्जो से सुन शेर को جو اہل نظر ہے وہی دیکھتے ہیں احد اور احمد میں پردہ نہیں جو اہل نظر ہے وہی دیکھتے ہیں احد اور احمد میں پردہ نہیں جو اہل نظر ہے وہی دیکھتے ہیں احد اور احمد میں پردہ نہیں جو پردے میں ہے وہی پردے کے باہر توجہ دیجئے اپنے قابل جس کو پایا یار نے اپنے قابل جس کو پایا یار نے اس کی ہستی کو مٹایا یار نے ہم کو تو در در پھرایا یار نے ہم کو تو در در پھرایا یار نے نام کا میں گھر بنایا یار نے نام کا میں گھر بنایا یار نے اپنے ادنا سے تماشے کے لیے اپنے ادنا سے تماشے کے لیے ہم کو سولی پر چڑھایا یار نے ہم کو سولی پر چڑھایا یار نے سنا چکا ہوں لیکن دوبارہ گرا میں موضوع کر رہا ہوں جو پردے میں ہے وہی پردے کے باہر کتنے سانچوں میں خود کو ڈھالا ہے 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 یار بھی کیا تماشے والا ہے یار بھی کیا تماشے والا ہے یار بھی کیا تماشے والا ہے جسے کونین میں اجالا ہے جسے کونین میں اجالا ہے یہ میرا کالی کملی والا ہے یہ میرا کالی کملی والا ہے جتنا بلبل تہا در
جو پردے میں ہے وہی پردے کے باہر جو پردے میں ہے وہی پردے کے باہر باہر صورت انسان میں آ کر خود دکھانا تھا جمع صورت انسان میں آ کر خود دکھانا تھا جمع صورت انسان میں آ کر خود دکھانا تھا جمع صورت انسان میں آ کر خود دکھانا تھا جمع صورت انسان میں آ کر خود دکھانا تھا جمع صورت انسان میں آ کر خود دکھانا تھا جمع رکھ لیا نام محمد دا کر سوائی نہ ہو جو پردے میں رب سے احمد کی ملاقات علی سے پوچھو رب سے رب سے احمد کی ملاقات علی سے پوچھو اس ملاقات کی ہر بات علی سے پوچھو علی سے پوچھو توجہ ہو خدا پاک نے ایک دن محمد کو وحی بھیجی علاوہ اس کے کوئی اور بھی تازہ خوشی بھیجی تب رخصت وحی پہنچا کہ پرچ بولی ہری سن لو شوائیں نور سے چل جائیں گے سب پالو پر میرے وہی ہو جائیں گے ہوش و خرد زیر و زبر میرے اب یہ سن کے بولے حضرت آج جبرائیل جاؤ تو میں تم سے کہہ رہا ہوں کچھ حقیقت اس کی پاؤ تو ذرا دیکھو تو جتنی دونوں عالم پر حکومت ہے ہے کیسی شکل اس کی اور کیا اس کی شباعت ہے ہمارا حکم ہے جب عرش پہ پہنچو نہ گھبرانا الٹ کے پردہ فوراً ہی تم پہ کھٹ کے چلے جانا اب ملا جب حکم جبرائیل تو عرش بری پہنچے بہت کچھ ڈرتے ڈرتے پھر وہ جب انی جائل ان کا تاج رکھا تھا اب جی میرے سر پر جب انی جائل انی جائل فی الارض خلیفہ میرے سر پر جب انی جائل ان کا تاج رکھا تھا
فرشتوں سے کرائے سجدہ بولو کیا ہوں میں ازل کی ابتدا میں ہوں ابد کی انتہا میں ہوں ازل کی ابتدا میں ہوں ازل کی شبِ معراج میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محب اور محبوب آپس میں دونوں آہا شعر مکمل توجہ اللہ اپنے محبوب سے کہتا کہ میرے محبوب یہ معراج کی شب پیام خوشی ہے یہ معراج کی شب خوشی ہے یہ معراج کی شب خوشی ہے تو یہ معراج کی شب تھوڑا سا غریب کو تو دے دو اللہ کہتا اپنے پیارے محبوب سے میرے محبوب جتنے لوگ بھی مسند پر تشریف فرمائے سب سے توجہ چاہوں گا تمام خانواد والوں سے یہ معراج کی شب بیان خوشی ہے چلے جانا ایسی بھی کیا بے کلی ہے گھڑی بھر سرا اور پیرو محمد ابھی ہم نے جی بھر کے دیکھا نہیں گھڑی بھر سرا پیرو محمد ابھی ہم نے جی بھر کے دیکھا نہیں گھڑی بھر محمد پیرو محمد ابھی ہم نے جی بھر کے دیکھا نہیں سواری جو ہو کر کے تو عرش پہ آوت جاوت ہے میں جان گیا توری بتیاں تو امت کو بخشاوت ہے توجہ دو معراج کی رتیاں بن ٹھن کر آکاش پہ جاوت معراج کی رتیاں بنٹھن کر آکاش پہ جاوت سیاری ہوئی ہوئی کہ مگن چبوری لامی واقعی مکی نیت بنیاری کوہ دور پہ بتیاں کر بے کو موسیٰ تو گئے ننگے پائیں بنٹھن کے ہمرو سیاری سٹ پہلے گئے پنیاری جبریل کے پنکھو لگے بجو کے لیے چلتی کیسے
جب قریب عرش پہنچے شافع روزِ جزا یہ خیال آیا کرے نالین پاؤں سے جدا یک با یک وحدت کے پردے سے لگی آنے صدا کیوں جھجکتے ہو میں نالین آؤ مصطفیٰ کانپتا ہے عرش دیکھو طالب نالین ہے چوم لینے دو اسے نالین یہ بے چین ہے پھر کہا چوم لینے دو اسے نالین یہ بے چین ہے عرض کی محبوب نے اے خالق جن و بشر راز کیا تھا دور پر جب تو ہوا تھا جلوہ گر حکم موسیٰ کو دیا تھا پا برہنا آئی دھرم مجھ سے کہتا ہے میں نالین آجا عرش پر پھر کہا خالق نے کہ اس بات پر بھی غور ہو تم کہا موسیٰ کہا وہ اور تھے تم اور ہو وہ فقط طالب تھے تو طالب بھی ہو مطلوب بھی وہ فقط طالب تھے تو طالب بھی ہو مطلوب بھی وہ فقط عاشق تھے تم عاشق بھی ہو معشوق بھی وہ فقط عاشق تھے تم عاشق بھی ہو معشوق بھی وہ نبی تھے یا محمد تم ہمارا نور ہو وہ نبی تھے یا محمد تم ہمارا نور ہو آج کل کی بھولتے ہو خود چراغ نور ہو آج کل کی بھولتے ہو خود چراغ محمد کا جلوہ